نور حسن خوبصورت پاکستانی اداکار ماڈل اور ہدایت کار ہیں جنہوں نے ریڈیو پر آر جی کی حیثیت سے کیریئر کی شروعات کی نور حسن نے اپنے کیریئر کے آغاز پر ٹیلی ویژن پر میوزک شوز کی میزبانی بھی کی نور حسن 16 مئی 1986 کو لیبیا کے شہر ترابلس میں پیدا ہوئے فنکارانہ گھرانے میں پیدا ہونے کے باوجود نور حسن نے ڈراما انڈسٹری میں اپنا مقام بنانے میں کامیابی حاصل کی اور اپنی محنت اور لگن کے ساتھ آج انہیں بین الاقوامی سطح پر بھی پہچانا جا رہا ہے نور حسن کی فیملی میں والدین ایک بھائی اور ایک بہن شامل ہے